बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ये वीडियो नए दुल्हों के लिए है और नए दुल्हों की उस गलती पे जो उनको बहुत भारी पड़ती है। वैसे बाय द वे, कुछ लोग तो फ़ौरन उसको सोचेंगे कि ये गलती अज़दवाजी ताल्लुकात में है, कुछ लोग सोचेंगे शायद समाजी मामलात में है, पर मैं इसको अभी वाज़ेह नहीं कर रहा। जब हम बात मुकम्मल करेंगे तो फिर अंदाज़ा होगा मैं किस गलती का तज़किरा कर रहा हूँ। उससे पहले ये शमीम कहती है कि सर मेरा शौहर दुबई में है, कई साल के बाद आता है। जब आता है तो कहता सबकी खिदमत करो, मगर मेरे लिए कुछ नहीं लेके आता, बहनों के लिए लेके आता, भाभीयों के लिए लेके आता है। मेरी बहन उनकी भाभी थी, उसको तलाक की धमकी देकर मुझे ब्याह के लाया गया और मेरे लिए उस घर में ना खुशी है, ना इज्जत है और ना हिफाजत है। मेरे शौहर के कान मेरे खिलाफ बातें कर कर के भरे हुए होते हैं। सो जब वो मुझसे बात करता है तो उसका मुंह ऐसे बागड़ बिल्ले की तरह फूला हुआ होता है। ओके जी। दूसरा जो कमेंट था वो उज़मा की तरफ से था और उन्होंने कहा कि मैं पिछले कोई 6 माह से अपने ससुराल में हूँ, मियाँ मेरा स्पेन में है, 1 हफ्ता या 10 दिन वो रह के चला गया था और इस घर में इस 6 माह में शायद ही मुझे कुछ 6 घंटे की खुशियाँ मुयस्सर आई हो, क्योंकि जब भी मेरे कानों में कोई फ़ोन की आवाज़ पड़ती है तो मेरा दिल दहल जाता है। या तो मेरी माँ सास और या मेरी नंद मेरे मियाँ को बता रही होती हैं हाले तक सोई पई है, खाना तो पकाना नहीं आता, रोटी पका दी है तो दियाँ 5 नुकरा निकल दिया ने। मतलब मुझे समझ नहीं आता कि इस घर में मुझे नान बाई के तौर पे लेके आए थे, मुझे इस घर में खाने पकाने के लिए गया था तो कोई शेफ रख लेते, कोई नुकरानी रख लेते। कोई मजाल है कभी किसी ने कोई मेरे अच्छे पहनने ओढ़ने पे, सलीके से मैं बात करती हूँ, किससे लड़ती नहीं हूँ, तो कोई इसका तज़किरा नहीं करता। और मुझे ये डर लगा हुआ है कि हमारी दूर की अजीज़ा के साथ तो ये हुआ था कि इसी तरह की चीज़ें और बातें सुनकर लड़के ने वापस आके लड़की को फारग कर दिया था। खातिन हज़रात, ये एक ऐसा मामला है जो समाजी तौर पर हर दूसरे चौथे घर में जिसका हमें सुनना भी पड़ता है और जिसका सामना बच्चियों को करना पड़ता है। मैं वैसे खुद इस हक में बहुत मजबूती से हूँ कि वो लड़के जिन्होंने मुल्क से बाहर रहना है और उनकी शादियाँ यहाँ करने के बाद लड़कियों को उनके माँ बाप की खिदमत के लिए रखा जाता है, इस रिश्ते के मैं बिल्कुल हक में नहीं हूँ। जिससे शादी हुई है उसका इस्तेहकाक है कि उसकी खिदमत, उससे मोहब्बत, उसके साथ जाया जाए। अगर वो कागजात की वजह से यहाँ छोड़ गया है, कागजात अभी मुकम्मल नहीं हुए, तो शादी से पहले आप कागजात मुकम्मल कर लेते, मंगनी थी, निकाह पहले कर लेते, ये कर लेते काम। लेकिन जो जुल्म करते हैं ये इतनी बड़ी नादानी है जो नए दुल्हा करते हैं। शादी अपनी मर्जी से की, माँ बाप की मर्जी से की, इस पर लाखों रुपया खर्च आया, तो अब आप जिसको लेके आए हो सारा दिन उस गरीब को तराजू पे बैठाए रखते हो, तोलते रहते हो उन चीजों से जो उसको भी नहीं पता कि एक वटा कौन सा रखा हुआ है, किलो का रखा हुआ, लीटर का रखा हुआ, किस चीज से मुझे माप रहे हैं। कभी उसके कपड़े बदलने से माप रहे हैं, कभी उसके मेकअप करने से माप रहे हैं, कभी माँ को फोन करने से माप रहे हैं, कभी घर में मेहमानों के सामने ना जाने से या ज्यादा जाने से। ये मुस्कुराती बड़ी है, ये मुस्कुराती नहीं है, ये सड़ी रहती है, ये सोई रहती है, ये बैठी रहती है। किचन में से कोई काम दे दो, काम ही खत्म नहीं होता, किचन में जाते इसका दिल नहीं लगता, फटाफट निकल आती है। एक ही चीज के बारे में जब उनका जी चाहता है वो ऐसे हो जाते, जब जी चाहता है ऐसे हो जाते। तो नतीजतन सबसे ज्यादा दुख उस दूल्हे को होता है जो नया है और मुल्क से बाहर बैठा हुआ है, चंद हफ्ते या हद हुई तो 1 महीना अपनी बीवी के साथ गुजार के गया, वो प्रेग्नेंट नहीं हुई। तो अब आप सोचिए कि वो वहां ना तो मोहब्बत भरे जुमले कह सकता है, ना सुन सकता है, ना अदा कर सकता है। उसकी जिंदगी में तो ऐसे ही है जैसे कोई ऑलमोस्ट रंडवा होता है। हर वक्त उसकी माँ या बहनें उसके कानों में जहर उंडेलती हैं। कभी ये सोचें कि अगर लड़की को सामने बिठा के उन्हें यही बातें करनी हो तो क्या कर लेंगी? नहीं कर सकेंगी। तो इसका मतलब है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक ये चुगली है। जो किसी के सामने नहीं कह सकते उसकी पीठ पीछे बुराई करते हैं। कुछ बुराई होती है वो चुगली है, जो बुराई ना हो वो बोहतान है। यानी एक अल्लाह के रसूल से किसी ने पूछा कि अगर
جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں اس کے پیٹھ پیچھے، تو وہ اس کے اندر کمی نہ ہو تو آپ نے فرمایا کہ اگر کمی تھی تم نے کی یہ چغلی، اور کمی نہیں تھی اور تم نے اپنے پاس بنا کے کر دی، یہ تو بہتان ہے، اور بہتان کی سزا بھی ہے، اور بہتان کا جو عذاب ہے وہ کہیں زیادہ۔ ہماری سماجی زندگی میں جو خواتین ہیں اپنی بات کو سچا ثابت کرنے کے لیے چغلی کی حد سے جب جی چاہے گزر جاتی ہیں، پھر وہ بہتان پہ چلی جاتی ہیں۔ وہ بہتان کبھی اپنے ہی شوہر کے ساتھ لگا دیتی ہیں، سسر کے ساتھ، کبھی بہتان کسی دیور کے ساتھ، کبھی بہتان کسی جیٹھ کے ساتھ۔ وہ غریب بچی جائے کہاں؟ یعنی کیا گونگی بن جائے، کیا اپنے گرد کوئی لوہے کا چاروں طرف سے کوئی جال بنا کے پھر اس میں پہیے لگے ہوں پھر چلے؟ پچھلے دنوں میں نے ایک وہ کلپ دیکھا جس میں کوئی 20-30 بھیڑیں تھیں اور ان کے ساتھ چاروں طرف سے ایک جنگلہ تھا، اور جنگلے کے نیچے پہیے تھے، اور آگے آگے وہ موٹر سائیکل پہ جا رہا تھا تو وہ اس جنگلے کو کھینچ رہا تھا اور بھیڑیں اس کے اندر تھی۔ یعنی میں اس کو دیکھ کے سوچ رہا تھا کہ اس نے تو عقل مندی کی، بھیڑوں کو اس کے اندر رکھا، لیکن یہ جو غریب کی بچیاں ہیں، بہویں، اور وہ بھی نئی نویلی، یہ کیا کرے کہ جس میں ان کی جان محفوظ رہے، ان کا میاں ہی صرف ان کو لینے لے جانے دائیں بائیں موڑنے والا ہو، باقی نہ ہو۔ کسی سماج میں یہ جیٹھ جٹھانی دیور دیورانی نہ امریکہ میں ہے نہ یورپ میں ہے، مجھے نہیں پتا کہ سعودی عرب وغیرہ میں ہیں کہ نہیں ہیں۔ لوگ شادی کے بعد سب سے پہلے لڑکے کو الگ گھر لے کے دیتے ہیں، انڈیپینڈنٹ کرتے ہیں، وہاں کے بینک بھی لڑکوں کو لون دیتے ہیں گھر خریدنے کا، سامان بھرنے کا، اور یہ لمبا لون ہوتا ہے، چاہے وہ 10 لاکھ کا ہو یا کروڑ کا ہو۔ واجب ہے لڑکی کی شادی کے لیے کہ ساری چیزیں وہ بہم پہنچائے گا، یہ منگتوں کی طرح مانگ مانگ کے لڑکیوں سے نہیں لیں گے کہ لڑکی کے ماں باپ سے، اور لڑکا ان کو پرووائڈ کرے گا اور پھر اس کی عزت بھی کرے گا، پھر اس کو سیریں بھی کرائے گا۔ یہ نہیں ہوگا کہ لڑکے کی جو ماں کبھی خود ساتھ ہنی مون پہ جا رہی ہو اور کبھی بہن جا رہی ہو۔ پچھلے دنوں تو میں سر پکڑ کے بیٹھ گیا جب ایک دلہن نے بتایا کہ سر رات کو جو میرے سسر اور سسری ہیں وہ کہتے ہیں کہ تمہارے کمرے میں بڑا حبس ہوتا ہے، تم درمیان کا دروازہ کھول دیا کرو، اور وہ جبرن دروازہ کھول کے سوتے ہیں۔ آپ سوچئے کہ اتنا ہی شوق تھا اس کمرے میں حبس دور کرنے کا، تو تمہیں اللہ نے 50-60 سال میں عقل نہیں دی، وہاں اے سی لگوا دو، کولر لگوا دو۔ اگر پھر بھی اپنے بیٹے کو دیکھنے کی اتنی چاہت اور آرزو تھی، اسے اپنے کمرے میں سلایا کرو، پھر شادی کیوں کی؟ یعنی اس غریب کو شادی کے عذاب میں بھی ڈالا، اور آپ اس کو پرائیویسی نہیں دے رہے اس کی زندگی میں۔ کیا مسئلہ کیا ہے؟ یا تو کسی نامرد کے بچے ہو، چاہتے ہو کہ وہ سمجھ نہ آ جائے اور پکڑا نہ جائے، یا تو اندر سے چور ہو، یا پھر اس بیچاری کی زندگی کو آپ عذاب کر رہے ہو جو بیاہ کے عزت کے ساتھ آئی ہے اپنی زندگی کو شان سے محبت سے گزارنے کے لیے، اور آپ نے اس کی زندگی کا تماشا بنایا ہوا۔ تو اے اچھے دلہو، ویسے میں بڑے دل پہ پتھر رکھ کے جو کہہ رہا ہوں کہ کانوں کے کچے نہ بنا کرو۔ دور بیٹھ کے اسپین میں بیٹھے ہو یا اٹلی میں بیٹھے ہو یا یوکے میں بیٹھے ہو، جب مائیں اور بہنیں تمہاری بیویوں کی چگلیاں کیا کریں تو بہت بہتر ہے کہ فون کو یہ جو یوں اپنے کان کے ساتھ لگایا ہوتا ہے، تو جو ہی چگلی سننے کا موسم اترے اور چگلی کی ٹھنڈی ٹھار ہوائیں چلیں اور گرم گرم وہاں سے باتیں آنے لگیں، تو فون کو آرام سے دور کر کے یہاں کر لیا۔ یہ زہریلے لفظ آپ کے کان میں پڑیں گے تو یہ غلطی نہیں ہے، بلنڈر ہے، آپ کا دل بھی ٹوٹے گا، اور اس بچی کے بارے میں جس پہ الزام ہے وہ تو جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، یعنی ملزم بھی ہے، آپ نے مجرمہ بنا دی، جا کے آپ اس کو کہو گے تمہیں میں نے 3 حرف بھیجے، اللہ آپ کو کان پکڑا دے گا۔ آپ اس کے محافظ ہو، آپ اس سے وعدہ کر کے لائے ہو کہ تم میری زندگی ہو، تم میری جان ہو، تم میری عزت ہو، تم میری محبت ہو، اور آپ ایک تیسرے فریق جس کا اس سے نکاح نہیں ہوا، آپ کی ماں سے اس کا نکاح نہیں ہوا، نہ آپ کی بہن سے نکاح ہوا، منکوحہ وہ آپ کی ہے، اس نکاح نامے میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ ان کی خدمت بھی کرے گی، آپ کے منہ کو کر رہی ہے، اور پھر وہ بری بھی ہے، اس کے کپڑے بھی برے، اس کی شکل بھی بری، اس کی عادتیں بھی بری۔ تو کیا اس کی عادتیں درست کرنے کے لیے آپ کی ماں اس کو لے کے آئی تھی؟ پہلے اس کی عادتیں درست کر لیتے نا، یا پھر دنیا میں کوئی سانچہ بنا کے اس میں لڑکی فٹ کر دیتے جب نکل آتی۔ اگر چین والوں نے سانچے کے مطابق تربوز بھی تو 4 منہ والے کر لیے نا، پھر ایسے سانچے بنا لیں کہ جس لڑکی کو بیاہ کے لانا ہو اپنے ہی گھر میں رکھ کے پال لیا کریں، بڑی ہوگی تو بیاہ دی،
تو پھر وہ اپنے زندگی پریکٹیکل ہے. لوگوں کی بیٹیاں ہیں, 19-20 ہوگا, مزاج کا فرق ہوگا, پہننے اوڑھنے کا ہوگا. اس سے دنیا میں ڈائیورسٹی کہتے ہیں. مزاج کی ڈائیورسٹی, شوق الگ الگ ہونا, رنگ الگ الگ ہونا, شکلیں الگ الگ ہونا, یہ زندگی کی خوبصورتی ہے, یہ گلدستہ ہے. ان بیٹیوں کی, ان لڑکیوں کی قدر کیا کرو. اگر کوئی بالکل ہی چل رہی ہے عقل سے پیدل, تو اس کا مطلب آپ نے غلط انتخاب کیا, تو وہ تو آپ کی غلطی ہے, اس کو ٹھیک کر لیں. لیکن نارمل بچی پڑھی لکھی ہے, اچھے گھر سے ہے, تو اب صرف اس لیے نیت اس کا ہے نہیں, اگر وہ دیر سے اٹھتی ہے تو اسی ہوتا 4 پاؤنا جے, مطلب یا تو آپ اسے نقرانی کے طور پہ لے کے آئے ہو. بھی جب اٹھے گی آ کے ساتھ بیٹھے گی, ناشتہ نہیں کرتی, کھائے خزمانو, لنچ کر لے گی, ڈنر کر لے گی, تو ہر وقت دوربین لے کے اس کے پیچھے پڑے رہنا, یہ آپ کے بیٹے کا گھر ٹوٹے گا. خود آپ کے بارے میں لڑکی والوں کے ہاں جو عزت تھی وہ بھی 0 پہ چلی جائے گی, کہ آپ لوگ نارمل انسان نہیں ہو, نارمل رشتوں کو اب نارمل رویے کے ساتھ برباد کر دیتے ہو. اختر عباس کو دیجیے اجازت.